السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ ویورس، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت پیارے پیارے بیوٹیفل گرلس کے پونچز کے ڈیزائن کے ریاض لے کر آئی ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے گرلس کے پونچز کے ڈیزائن۔ اس میں آپ کو بہت پیارے پیارے مختلف کلرس کے ڈیزائننگ اسٹائلش پونچز آپ کو دکھائے گئے ہیں، جو آپ اپنے گرلس کے لیے ایزلی اسٹچ کر سکتے ہیں اور ان پر پیارے پیارے سی فرلز کی مدد سے سلیوز تیار کر لیں، یا مارکیٹ سے آپ بائی کرنا پسند کرتے ہیں تو آپ مارکیٹ سے بھی ایزلی بائی کر سکتی ہیں۔ یہ بلیک کلر کا پونچیز ہے، بہت پیارا اور زبردست لگ رہا ہے۔ سلیوز اس کے کھلے ہیں، بہت پیارا اور زبردست لگ رہا ہے۔ سمپل سا پونچیز بھی گرلس کے اوپر بہت پیارے لگتے ہیں، ڈیزائننگ والے پونچیز بھی بہت پیارے لگتے ہیں۔ گرلس پہننا ہی پسند کرتے ہیں ایسے پونچیز، اور پہن کر بھی خوش ہوتی ہیں۔ کہیں آنا جانا تب بھی آپ اپنے گرلس کو پہنا سکتی ہیں پیارے پیارے سے پونچیز۔ پیارے پیارے سے اس پہ اسٹچنگ کر لیں، اس کے گم سلائی میں پونچیز کو تیار کر لیں، اس کی نیک لائن پہ آپ بو بھی بنا کر لگا سکتی ہیں۔ فلاورس بھی آپ ایزلی بنا کر لگائیں گے تو بھی بہت پیارے زبردست لگیں گے۔ ایسے ہی پونچیز ونٹر سیزن میں گرلس پہننا بھی پسند کرتی ہیں، ان کو شوق بھی ہوتا ہے کہ وہ پونچیز پہننے پونچیز پہن کر بھی بہت زیادہ وہ خوش ہوتی ہیں، ان کو اچھا بھی لگتا ہے پونچیز پہننا۔ جو پیارے سے پونچیز ہو، شارٹ ہو، اس کے نیچے جینز آپ پہنیں گے تو وہ بھی بہت پیاری اور زبردست لگے گی۔ جینس بھی پونچیز کے نیچے بہت پیاری اور زبردست لگتی ہے۔ پینٹس بھی، ٹائٹس بھی، جو آپ کا دل کرتا ہے وہ اپنے بیبیز کو یا گرلس کو ایزلی پہنا سکتی ہیں۔ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنے گرلس کو پونچیز بنانا پسند کرتے ہیں یا نہیں بند کرتے۔ جو بیٹی کی مدد سے بھی تیار کیے جاتے ہیں ننکھا اسٹائل پونچیز بھی بہت پیارے اور زبردست لگتے ہیں۔ پلیز آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا ویورس آپ کو ویڈیو کیسے لگے، اگلی ویڈیو کون سی پیش کی جائے۔ ہم آپ کے رائے کے منتظر رہیں گے۔ بیل آئکن کا بٹن پریس کرنا مت بھولے گا ویورس، کیونکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے گی۔ ویورس، آپ کو پونچیز کی ڈیزائننگ کیسی لگی مجھے ضرور بتائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو آپ کو کون سی بھیجی جائے، کون سی پیش کی جائے، یہ بھی آپ ضرور بتایا کریں۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ جلد حاصل ہوں گے۔ ویورس، اپنا بھی خیال رکھا کریں، اپنے بیبیز کا بھی خیال رکھا کریں۔ پلیز آپ اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھے گا، اس میں آپ کو بیٹ کی مدد سے بھی پونچیز تیار کے دکھائے گئے۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔